بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، آپ سب لوگ کیسے ہو؟ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے آپ جہاں بھی رہو خوش رہو آباد رہو۔ دوستو، آج ہم آپ کے لیے ایک اچھی سی گاڑی لے کے آئے ہیں جو ٹوئٹا XLi 2014 ماڈل ہے۔ بہت ہی مناسب پرائس ہے اور بہت اچھی کنڈیشن کا گاڑی ہے دوستو۔ تو دوستو، آپ سے چھوٹی سی ریکویسٹ یہ ہے کہ آپ ویڈیو آخر تک دیکھ لیجئے، ہم پوری ڈیٹیل جو ہے ویڈیو میں آپ کو بتائیں گے، اور اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو پلیز اس کو سبسکرائب بھی کر دیجئے۔ دوستو، ٹوئٹا XLi 2014 ماڈل ہے جو بہت ہی اچھے کنڈیشن میں اور بہت خوبصورت گاڑی ہے دوستو۔ اندر سے باہر سے بالکل اوریجنل اپنی ہی حالت میں ہے دوستو، کوئی ایک انچ یا ایک سینٹی میٹر کا ایریا بھی اس میں ڈینٹ پینٹ وغیرہ نہیں ہوا دوستو۔ اندر سے باہر سے بالکل اپنی ہی حالت میں ہے، سیل بائی سیل گاڑی ہے دوستو۔ اور گاڑی کا جو ہے بیک کیمرہ ساؤنڈ سسٹم جو ہے انسٹال ہے گاڑی میں، بلیک کلر گاڑی ہے دوستو، ٹوئٹا XLi 2014 ماڈل کا ہے دوستو، بالکل ہی اپنے حالت میں زبردست کنڈیشن کا ہے اور بہت مناسب پرائس میں ہے دوستو۔ گاڑی جو ہے بالکل زبردست ہے دوستو، گاڑی کا ٹائر جو ہے نیا ہے، انجن میں کوئی میکینیکل ایشو نہیں ہے، انجن جو ہے 100% گارنٹی کے ساتھ ہے دوستو۔ گاڑی کا جو سسپینشن ہے وہ بھی اوکے 100% گارنٹی کے ساتھ ہے دوستو۔ اور جو سیٹ کا کور بھائی نے ڈالا ہے، لیدر کا جو ہے سیٹ ہے، سیٹ کا کور ہے اس کا۔ باقی جو گیئر ہے گاڑی کا وہ مینول ٹرانسمیشن ہے گاڑی کا، اور گاڑی جو ہے اپنی ہی حالت میں ہے، کوئی میجر ایکسیڈنٹ، کوئی چھوٹا وغیرہ ایکسیڈنٹ، کوئی اسکریچ وغیرہ گاڑی میں موجود نہیں ہے دوستو۔ اور گاڑی جو ہے بالکل زبردست کنڈیشن میں ہے۔ لوکیشن جو ہے گجرانوالہ میں ہے دوستو، گاڑی جو ہے اس وقت گجرانوالہ میں کڑی ہے۔ تو جس بھائی کو گاڑی پسند ہے، گاڑی خریدنا چاہتا ہے، گاڑی لینا چاہتا ہے یا گاڑی کو دیکھنا چاہتا ہے، تو ڈسکرپشن میں بھائی کا کانٹیکٹ نمبر ہم مینشن کر دیں گے، اور باقی جو گاڑی کا ڈیٹیل ہے وہ بھی ہم مینشن کر دیں گے ڈسکرپشن میں۔ تو وہاں سے آپ جو ہے بھائی کے ساتھ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں، آپ اس کے ساتھ کال پہ بھی بات کر سکتے ہیں اور آپ اس کو واٹس اپ بھی کر سکتے ہیں دوستو۔ گاڑی کا جو کاغذات ہے دوستو، گاڑی کا جو پیپر ہے پورا کلیئر ہے، لائف ٹائم جو ہے پیڈ ہے، اس کا ٹوکن جو ہے پیڈ ہے لائف ٹائم، اور باقی جو کاغذات ہے گاڑی کا، جو گاڑی کا ڈاکومنٹ ہے پورا اوریجنل ہے، وہ بھی 100% گارنٹی کے ساتھ ہے، بائی ہینڈ ہے دوستو۔ گاڑی جو ہے بھائی نے فیملی یوز کے لیے رکھا تھا، پرسنل یوز کے لیے رکھا تھا، ابھی جو ہے سیل کرنا چاہتا ہے، اور گاڑی کا جو مالک ہے، گاڑی کا جو اونر ہے، اس کا ڈیمانڈ 19 لاکھ ہے دوستو، 2014 ماڈل XLi کا، اور 19 لاکھ جو ہے بھائی کا ڈیمانڈ ہے۔ پرائس جو ہے فائنل نہیں ہے، اوپر نیچے ہو سکتی ہے، اور جس بھائی کو پسند ہے، جو بھائی انٹرسٹڈ ہے اور گاڑی کو دلچسپی سے لینا چاہتا ہے، تو ڈسکرپشن سے موبائل نمبر اس کا اٹھا کے اس کے ساتھ آپ فون پہ بھی بات کر سکتے ہیں، اور آپ جو ہے اس کو اس کے ساتھ جو ہے واٹس اپ پہ بھی بات کر سکتے ہیں دوستو۔ باقی گاڑی جو ہے بالکل صاف ستھری ہے دوستو، گاڑی آپ ویڈیو میں بھی دیکھ سکتے ہیں، بالکل اچھی حالت میں ہے، بالکل زبردست لش کنڈیشن میں ہے دوستو۔ آپ کو جس خریدنا ہے اور ڈرائیو کرنا ہے، گاڑی میں کوئی ایشو نہیں ہے، گاڑی کا جو کاغذات ہے اور گاڑی جو ہے 100% گارنٹی کے ساتھ ہے، کوئی دو نمبری گاڑی میں نہیں ہے، کوئی دو نمبری اس کے پیپر میں بھی نہیں ہے، اور اپنے ہی حالت میں کوئی ایک انچ یا کوئی آدھا انچ بھی اس میں ڈینٹ پینٹ وغیرہ نہیں ہوا دوستو، ایک پیس بھی اس کا کوئی ٹچنگ وغیرہ پینٹ وغیرہ نہیں ہے۔ لوکیشن گجرانوالہ ہے، ڈیمانڈ 19 لاکھ ہے، تو جس بھائی کو پسند ہے وہ بھائی کے ساتھ کانٹیکٹ کر لے۔ دوستو، ویڈیو اگر پسند آئی تو اس کو لائک کر دیجیے، اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے، ہمیں بھی اپنے دعاؤں میں یاد رکھیے، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔